کراچی سے میں ہوں رجا فاطمہ شہر قائد میں سندھی ثقافت کو فروغ دینے کے لیے نمائشی تقریب کا اہتمام کیا گیا سندھ رورل سپورٹ آرگنائزیشن کے تحت سرتیوں سنگ کرافٹ کی نمائش کا انعقاد کیا گیا جس کا افتتاح وزیر برائے ترقی نسواں ارم خالد نے کیا اور دیہی خواتین کے ہنر کو خوب سراہا اس طرح کے شعبوں میں اگر ان کو انکریجمنٹ ملتا ہے تو وہ آگے بڑھتی ہیں فائنینشلی بھی وہ امپاور ہوتی ہیں یہ جو لوکل کرافٹ ہے اس کو بھی ہم سروائیو اور سسٹین کریں اور بڑے بڑے شہروں تک لے کے آئیں نمائش میں ہاتھ سے بنی گھریلو مصنوعات ملبوسات اجرک فرنیچر ڈیکوریشن پیسز خالص چمڑے سے بنے ہینڈ بیگز بیڈ شیٹس اور دیگر ثقافتی اشیاء شرکا کی توجہ کا مرکز بنی رہی یہ کام عام مارکیٹ میں آپ کو نہیں اویلیبل نہیں ہوتا یہ گھر میں جو یہ عورتیں ہوتی ہیں گاؤں میں اسپیشلی جو عورتیں وہ ہی بڑی محنت کے ساتھ کام کرتی ہیں یہ جو ہے ہمارا کلچرل ہے تو اس کو بھی پرچیز کرنا چاہیے اس کو بھی پروموٹ کرنا چاہیے نمائش میں شریک غیر ملکیوں نے کہا کہ اس قسم کی تقریبات ہنرمند خواتین کو با اختیار بنانے میں اہم کردار ادا کرتی ہیں